ایسا کلام پڑھ رہے ہیں کہ جس میں درود و سلام کی ترغیب بھی ہے اور میلاد شریف بھی منا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے سب نے پڑھنا ہے, بار بار درود پاک کی تکرار بھی ہے, درود پاک پڑھا بھی جا رہا ہے, اور امام اہل سنت کا وہ کلام بھی ساتھ میں شامل ہو رہا ہے کہ جس میں ایک ایک مصرے میں کروڑوں درود پاک سرکار کی بارگاہ میں تحفہ پیش کر رہے ہیں. پڑھیے, یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ وینال البرکات کل من صلی علیہ وینال البرکات کل من صلی علیہ. علم علم اليقين النبي حاضري علم علم اليقين أن رب العالمين فرض صلى عليه أن رب العالمين فرض صلى عليه. تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کف پا چاند سا سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود ذات ہوئی انتقا ذات ہوئی انتقا وصف ہوئے لاجوا نام ہوا مصطفیٰ نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود. بولو اللہ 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 النبی المصطفیٰ ابن زمزم و صفا النبی المصطفیٰ ابن زمزم و صفا من تعالی شرفا کلکم صلی علیہ من تعالی شرفا کلکم صلو علیہ. سردار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد مرحبا اچھے کی آمد مرحبا چھوڑے کی آمد مرحبا منتھار کی آمد مرحبا اللہ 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 اللہ. کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں تم ہو میں تم پہ فدا ہے تم ہو میں تم پہ فدا تم پہ کروڑوں درود تم ہو میں تم پہ فدا تم پہ کروڑوں درود. یا رسول اللہ یا رسول اللہ ایسے
لگے کہ بخاری مسجد میں محفل ہو رہی ہے, دیوانوں کی محفل. صرف ہم ہی نہیں پڑھ رہے, اتنی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں مرد و خواتین اس وقت یہاں موجود ہیں, اور اتنی تعداد میں لوگ مختلف پیجز پر ہم سے اس وقت نیٹ کے ذریعے جوائن بھی ہیں. یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, بولو النبي المجتبى, النبي ساكن قبا, النبي المجتبى, النبي ساكن قبا, حبه لمرحبا, حبه لمرحبا, ربنا صلى عليه, حبه لمرحبا, ربنا صلى عليه. قولوا الله کیوں کہوں بے کس ہوں میں, کیوں کہوں بے بس ہوں میں. ہمارے امام, ہم امام, ہم بے کسوں کی ترجمانی فرما رہے ہیں. کیوں کہوں بے کس ہوں میں, کیوں کہوں بے بس ہوں میں, کیوں کہوں بے کس ہوں میں, کیوں کہوں بے بس ہوں میں, تم ہو میں تم بے فدا, تم پہ کروڑوں درود, تم ہو میں تم بے فدا, تم پہ کروڑوں درود, تم ہو جواد تو غری, تم ہو رؤوف رحیم, تم ہو جواد تو غری, تم ہو رؤوف رحیم, بھیک ہو داتا عطا, تم پہ کروڑوں درود, بھیک ہو داتا عطا, تم پہ کروڑوں درود. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا حبیب اللہ, الحسن الحسن ثم الحسین, پہلے حسن بن حسین, الحسن ثم الحسین, للنبی ریحانتین, میرے آقا کے دو پھول, للنبی ریحانتین, فاطمہ قرۃ عین, فاطمہ آنکھوں کی ٹھنڈک, فاطمہ قرۃ عین, جد ہم صلو علیہ, فاطمہ قرۃ عین, جد ہم صلو علیہ. کیا بات رضا, کیا بات رضا, کیا بات رضا, اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی, جس میں حسین اور حسن پھول, الحسن ثم الحسین, للنبی ریحانتین, فاطمہ قرۃ عین, جدہ صلوا علیہ. بولو اللہ جو راضی کرے, کام وہ لے لیجیے, تم کو جو راضی کرے, ٹھیک ہو نام رضا, تم پہ کروڑوں درود, ٹھیک ہو نام رضا, تم پہ کروڑوں درود. یہ عبید ابن غلام تیرا ہے خیر الانام, یہ عبید ابن غلام تیرا ہے خیر الانام, وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام, وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام. بولو اللہ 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 اللہ.
مرحبا سونے کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا سب مل کر بولو مرحبا اللہ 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 اللہم صلی وسلم وبارک علیہ